أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. محترم حضرات اور خواتین اسلام، خیرکم، تم میں سب سے بہتر لوگ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن لوگوں کو یہ سرٹیفکیٹ دیا یا جن کے بارے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اتنی بڑی گواہی دی ہے، ایسے خوش قسمت لوگوں کا تذکرہ ہم لوگ سننے جا رہے ہیں. جب ہم سب سے بہتر کی بات کرتے ہیں تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اس سلسلے میں سب سے پہلے کسی کا نام آ سکتا ہے تو وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی خود ہے. اس امت میں سب سے بہتر کی اگر کوئی بات کریں تو اس امت کے سب سے پہلے شخص، وانا اول المؤمنین، اول المسلمین کہنے والے جو انبیاء ہر قوم کے سب سے بہتر انسان ہوتے ہیں، بالکل اسی طرح شریعت اسلامیہ کی نظر میں سب سے بہتر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت ہے. یہ بات خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی خود اپنے بارے میں بیان فرمائی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بارے میں یہ بات ایک سے زائد حدیث میں کہی ہے. میں آپ کے سامنے اس سلسلے میں سنن ترمذی اور مستدرک حاکم کی سب سے پہلے ایک روایت پیش کرتا ہوں. حضرت مطلب ابن وداعا روایت کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انا محمد ابن عبد اللہ ابن عبد المطلب، میں محمد ابن عبد اللہ بن عبد المطلب ہوں. اللہ تبارک و تعالی نے مخلوقات کو پیدا کیا، فجعلنی فی خیرہم، تو اللہ تعالی نے مجھے مخلوقات میں سے جو سب سے بہتر مخلوق تھی اس میں اللہ تعالی نے بنایا. ثم جعلہم فرقتین، پھر اللہ تبارک و تعالی نے انہیں دو حصوں میں بانٹا. فجعلنی فی خیرہم فرقتن، اللہ تعالی نے مجھے ان دو میں سے بہتر فرقے میں، بہتر طبقے میں، بہتر حصے میں شامل کیا. غالباً نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ ایمان والے اور کفر والے، تو ایمان والوں میں اللہ تعالیٰ نے بنایا. ثم جعلہم قبائل، پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو قبائل میں بانٹ دیا. فجعلنی فی خیرہم قبیلہ، تو اللہ تعالیٰ نے مجھے سب سے بہتر قبیلے والوں میں شامل کیا. ثم جعلہم بیوتا، پھر قبیلوں کو اللہ تعالیٰ نے گھروں میں بانٹا، تو اللہ تعالیٰ نے مجھے سب سے بہتر گھر والے حصے میں شامل کیا. فجعلنی فی خیرہم بیتا، مجھے اللہ تعالیٰ نے سب سے اچھے گھر میں پیدا فرمایا. فانا خیرکم بیتا وانا خیرکم نفسا، میں تم میں سب سے بہتر گھر والا ہوں اور میں تم میں سب سے بہتر شخص ہوں. یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے بارے میں بیان فرمایا. شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے صحیح الجامع کے اندر اس حدیث کو صحیح قرار دیا. امام ترمذی اور مستدرک حاکم میں امام حاکم نے اس حدیث کو روایت کیا. اس حدیث سے جو سب سے پہلی بات ہم اور آپ کو سمجھ میں آتی ہے وہ یہ کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام خیر کا سب سے اعلیٰ نمونہ ہے، سب سے بہتر مثال ہیں. جب ہم بات کریں کہ لوگوں میں سب سے بہتر، تو سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آتا ہے. اور یہ صرف ہم جیسے امتیوں کی صرف عقیدت کی بات نہیں ہے، بلکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے بیان کردہ حقیقت ہے، جس پر ایمان لانا، جس کی تصدیق کرنا میرے اور آپ کے مومن ہونے کا لازمی تقاضا ہے، میرے اور آپ کے مسلمان ہونے کا لازمی تقاضا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے سب سے بہتر خاندان اور قبیلہ عطا فرمایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح مسلم کی روایت میں حضرت واصلہ بن اسقع رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے قبیلہ کنانہ کو منتخب کیا. اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے ترمذی کی روایت میں یہ الفاظ آئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے
حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد کو منتخب کیا، پھر حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے قبیلہ کنانہ کو منتخب کیا، پھر اللہ تبارک و تعالی نے کنانہ میں سے، صحیح مسلم کی روایت میں ہے کہ کنانہ میں سے قریش کو اللہ تعالی نے منتخب کیا، قبیلہ قریش میں سے اللہ تبارک و تعالی نے خاندان بنی ہاشم کو منتخب کیا، اور خاندان بنی ہاشم سے اللہ تبارک و تعالی نے مجھے منتخب کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالی کا انتخاب ہر حیثیت سے، اور جب اللہ تعالی نے ہر اعتبار سے آپ کو منتخب کیا، چن کر نکالا ہے، تو اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سب سے بہتر، سب سے اعلیٰ ہیں۔ اور انسانوں کی جب ہم بات کریں تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شخصیت سب سے اونچی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بہتر ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کس معاملے کے اندر بہتر ہیں؟ آپ سب سے بہتر ہیں، لیکن کس معاملے میں بہتر ہیں؟ انسان ہونے کی حیثیت سے، نبی ہونے کی حیثیت سے، جو جو کمالات ہو سکتے ہیں، ہر کمال میں آپ ہی سب سے بہتر ہیں، آپ سے آگے کوئی نہیں، آپ سے پہلے کوئی نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حقیقت تذکرہ حدیث کے اندر مختلف مناسبتوں سے کیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بارے میں فرمایا، انا اعلمکم، میں تم میں سب سے زیادہ علم رکھنے والا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انا اخشاکم للہ، میں تم میں سب سے زیادہ اللہ تعالی سے خشیت رکھنے والا ہوں۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وانا اتقاکم للہ، میں تمہیں اللہ تعالی سے سب سے زیادہ ڈرنے والا، تقوی رکھنے والا ہوں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہر حیثیت سے سب سے زیادہ بہتر اور مثالی شخصیت۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کا یہی کمال ہے کہ بعد از خدا بزرگ تو ہی، قصہ مختصر کہ اللہ تبارک و تعالی کی ذات کے بعد، اللہ تبارک و تعالی کے بعد اگر مخلوقات، خالق کے بعد اگر مخلوقات کی بات کریں تو مخلوقات میں سب سے زیادہ باکمال اللہ تعالی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بنایا ہے۔ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو انسانی جو بشری کمالات ہوتے ہیں اور ایک نبی کے جو کمالات ہوتے ہیں، ان کمالات کا جامع بنا کر، ان تمام کمالات سے بھرپور شخصیت بنانے کے بعد ہی اللہ تبارک و تعالی نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں یہ عظیم بات ارشاد فرمائی، کہا، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، تمہارے لیے اللہ تعالیٰ کے رسول میں بڑا ہی بہترین نمونہ ہے، لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا، ہر اس بندے کے لیے جو اللہ پر اور آخرت پر ایمان رکھتا ہے، آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اور اللہ تعالیٰ کا خوب خوب ذکر کیا، جو اللہ تعالیٰ کا خوب خوب ذکر کرے۔ حاضرین گرامی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے بہتر اور ہر اعتبار سے، جو اعتبارات ایک انسان، ایک نبی کے لیے ضروری ہوتے ہیں، ان میں سے ہر اعتبار سے سب سے زیادہ بہتر، جب ہم مانتے ہیں اور یہ ماننا ہمارے ایمان کا حصہ ہے، تو اس کا سیدھا سیدھا پیغام یہ ہے کہ ہر خیر میں ہمارے لیے نمونہ اگر ہوں گے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہوں گے۔ بات علم کی ہو کہ عمل کی ہو، بات تقوی کی ہو کہ بات حیا کی ہو، بات نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے کمالات کی ہو کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے کارناموں کی ہو، بات ہم کسی کی بھی کریں، وہ کمالات جو اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا فرمائے ہیں، ان میں سے کسی بھی کمال میں ہم اپنے لیے نمونہ بنانا چاہیں تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو نمونہ بنائیں۔ خیرکم کا یہ جو سلسلہ، سب سے بہتر کا جو سلسلہ، اس کا ایک مقصد جیسا کہ ہم نے آپ کے سامنے بیان کیا یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم سب سے بہتر بنیں، اور سب سے بہتر بننے کے معاملے میں دنیا یہ مانتی ہے کہ آئیڈیالزم بھی ایک چیز ہے، یعنی آپ کے سامنے ایک قدوہ ہونا چاہیے، ایک نمونہ ہونا چاہیے کہ جس نمونے کو فالو کرتے کرتے آپ بہت اچھے انسان بن جائیں۔ دوسرے انسانوں کے معاملے میں یہ بات ہو سکتی ہے کہ ہم اور آپ کسی اور انسان کو کسی بھی میدان میں، کسی قلمکار کو، کسی خطیب کو، کسی باپ کو، کسی بھائی کو، کسی ماں کو، کسی بیٹی کو، کسی کی اس کی خوبی کے اندر ہم نمونہ بنائیں، ہو سکتا ہے ہم اس سے آگے بھی نکل جائیں، ان سے بہتر بھی ہو جائیں، ان کے برابر بھی ہو جائیں۔
لیکن جو کمال اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا فرمایا ہے وہ کمال اتنا زیادہ عظیم ہے کہ کوئی انسان نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی کسی بھی کمال میں برابری نہیں کر سکتا. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس بات کا حکم دیا ہے کہ عبادت اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہم کریں لیکن اسوہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا اختیار کریں. عبادت اللہ کی لیکن اس عبادت کے لیے نمونہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا اختیار کریں, اس لیے کہ جس کمال کے درجے پہ پہنچ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک بندگی کے تقاضے کو پورا کیا ہے وہ کمال ہر کسی کو نصیب نہیں ہوتا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے امتی آپ کے نقش قدم پر چل کر اپنی منزل پا سکتے ہیں, لیکن یہ وہ منزل ہوگی جس منزل پہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہم سے پہلے جا چکے, ہم سے پہلے جا چکے ہیں, ہم سے بہت آگے جا چکے ہیں, اور ہم سب سے بہت برتر اور سب سے اعلیٰ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے. خیرکم سب سے بہتر لوگ یا ہم میں سب سے بہتر لوگوں کا تذکرہ میں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے شروع کیا اس لیے کہ ہمارے لیے نمونہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شخصیت ہے. اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو تمام انبیاء کا امام, تمام انبیاء میں افضل, تمام انبیاء میں برتر, تمام انبیاء کے جو کمالات تھے ایسے کمالات کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اندر اللہ تعالیٰ نے اکٹھا کیا کہ آپ اور میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شخصی کمالات, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نبوی کمالات, ان دونوں کو پڑھتے پڑھاتے رہیں اور اپنی زندگی میں ان کو نمونہ بناتے رہیں, زندگی ختم ہو جائے گی, شاید ان کمالات پر چلنے کا جو ہمارا اپنا جو ٹاسک جو مقصد ہے ہم اس کو پوری طریقے سے اپنا نہیں پائیں گے. حاضرین گرامی, میں آپ کے سامنے اس حوالے سے ایک بنیادی پیغام دے کر اپنی گفتگو کو ختم کرنا چاہتا ہوں. جب ہم خیرکم کی بات کر رہے ہیں, تم میں سب سے بہتر لوگ, خیر الناس کی بات کر رہے ہیں, سب سے بہتر لوگ, تو پھر جب سب سے بہتر شخصیت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شخصیت اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے تو ہم اور آپ کو چاہیے کہ کثرت سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کو پڑھنے کا اہتمام کریں, سننے کا اہتمام کریں, سنانے کا اہتمام کریں, ہر معاملے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا اسوہ تلاش کرنے کی کوشش کریں, اور خاص طور پر سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھنے پڑھانے کا, سننے سنانے کا کثرت سے اہتمام کریں کہ جتنا ہم نبی کو جانیں گے اتنی ان سے محبت کریں گے, اور جتنا جانیں گے جتنی محبت کریں گے ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے نقش قدم پر چل کر ہم بھی بہتر انسانوں میں شامل ہونے کی کوشش کر پائیں گے اور اس مقصد میں کامیاب ہو پائیں گے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام جن کو اللہ تعالیٰ نے خیر کی سب سے بڑی علامت بنایا ہے ان کے نقش قدم پر چلنے والا مسلمان بنائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.